کملی والے مصطفیٰ کی دیکھو کیسی شان ہے، کملی والے مصطفیٰ کی دیکھو کیسی شان ہے، میرے آقا کے قصیدے پر رہا قرآن ہے، میرے آقا کے قصیدے پر رہا قرآن ہے، آج محبوب خدا کا سجدہ کا دربار ہے، آمینہ کے گھر میں سجی خوشیوں کی بارات ہے، آمینہ کے گھر میں سجی خوشیوں کی بارات ہے، آسماں بھی ہے سجا آج ایسی رات ہے، آسماں بھی ہے سجا آج ایسی رات ہے، مرغبا جو آ گیا جو دین کا سردار ہے، دین کا سردار ہے، جھولیاں سب کی بھری کوئی سوال ہی نہ گیا، جھولیاں سب کی بھری کوئی سوال ہی نہ گیا، مصطفیٰ کے در سے کوئی ہاتھ خالی نہ گیا، مصطفیٰ کے در سے کوئی ہاتھ خالی نہ گیا، میرے آقا کا تو بچپن سے یہی کردار ہے، مرحبا سب کو مبارک آمد سرکار ہے، مرحبا سب کو مبارک آمد سرکار ہے، خواب میں یا رب میرے سرکار کا دیدار ہے، خواب میں یا رب میرے سرکار کا دیدار ہے، زندگی بن جائے اپنی دل تو میرا پار ہے، پھر تو میرا ہم بھی پھیلائے کھڑے ہیں جولیاں میرے حضور، ہم بھی پھیلائے کھڑے ہیں جولیاں میرے حضور، اب احسن پہ کر دو کرم میرے پیارے گے حضور، اب احسن پہ کر دو کرم میرے پیارے گے حضور، مانگتی ہے اپنی خوشیاں فاطمہ سرکار سے، فاطمہ سرکار چھو دیوانو